يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. حدیث کو جوڑ لے, ایک مضمون بنا رہا ہوں, اور پھر آقا کا فرمانا کہ بنو امیہ کا ایک طبقہ جو میری اہل بیت سے شدید بغض رکھے گا, اور پھر فرمایا کہ جو میری اہل بیت پہ ظلم کرے گا ان کا قتل کرے گا, ان پر جنت حرام ہوگی. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان جو سیدنا امام علی مقام کو چھوٹی عمر میں گود میں لے کے چشمان مقدس سے آنسوؤں کا بہنا, اور پھر آقا کا فرمانا ان ابنی الحسین یقتل بعدی بارض یقال لہا کربلا, میرا یہ بیٹا حسین میرے بعد سرزمین کربلا میں شہید کر دیا جائے گا. امام ابن حجر مکی نے السوائق المورکہ میں اپنی سند کے ساتھ روایت کیا کہ حضرت منہال بن عمر روایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم سیدنا مولا علی شیر خدا کے ساتھ سفر پہ جا رہے تھے اور ایک میدان آیا دریائے فرات کے کنارے, یہ میدان کربلا تھا, ایک ریگزار آیا دریائے فرات کے کنارے, تو وہاں سیدنا مولا علی شیر خدا رک گئے اور رک کر پورے لشکر والوں کو خطاب کر کے فرمایا ہا ہنا مناخرکا بہم و محراک دماءہم, ہا ہنا مناخرکا بہم و محراک دماءہم و موضع رحالہم فئت و فتیت من آل محمد یقتلون بہذہ الارصہ تبکی علیہم السماء والارض, فرمایا لوگو اس جگہ میری اہل بیت کے کجاوے اتریں گے. اس جگہ میری اہل بیت کے کجاوے اتریں گے, موضع اور حال اس جگہ میری اہل بیت کے خیمے جلائے جائیں گے, اس جگہ میری اہل بیت کا خون بہایا جائے گا میرے حسین کا اور ان کے اصحاب کا اور آل محمد کی پوری جماعت, پورا خانوادہ, پورا گلشن اہل بیت رسول, اس جگہ یقتلون بہذہ الارصہ اس جگہ قتل کر دیا جائے گا, اور جب ان کا قتل ہوگا تب کی علیہم السماء والارض, وہ تو آنسو بہانے والے تو شہید کر دیے جائیں گے, قیدی بنا لیے جائیں گے, ان پر آسمان اور زمین آنسو بہائیں گے. اور پھر کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری نشاندہی کر, اور ایک روایت میں فرمایا کہ جس سرزمین پہ میرا حسین شہید ہوگا بے ارد تفن و کرب, وہ کرب اور بلا کی سرزمین ہوگی, ایک جگہ فرمایا فرات کے کنارے پر میرا حسین شہید کر دیا گیا, کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ام سلمہ سے حضرت ام فضل سے مرتی, کہ جب مٹی عطا کی تو فرمایا اس کو سنبھال کے رکھ لے ام سلمہ, فعلمی اذا تحولت هذه التربه دما فعلمي ان ابني قد قتل, ام سلمہ اس مٹی کو سنبھال کے رکھ, جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھنا میرا حسین شہید ہو گیا. حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ دس محرم کا دن تھا, جب فرماتی ہیں ایک دن تھا دوپہر کو کیلولہ کے لیے مدینہ میں لیٹی ہوں, اچانک میں نے دیکھا آقا علیہ السلام تشریف لائے, وَعَلَىٰ رَأْسِهِ وَلِحْيَتِهِ التُّرَابِ فَقُلْتُ مَا لَكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ شَهِدْتُ قَتْلَ الْحُسَيْنِ آنِفًا, میں لیٹی ہوں اچانک آقا علیہ السلام تشریف لے آئے, خواب میں میں نے دیکھا کہ آپ کے سر انور پر اور آپ کی ریش مبارک پر گرد ہے, گرد آلودہ ہے سر انور, نیش مبارک. میں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے, فرمایا ام سلمہ میں ابھی مقتل حسین سے آ رہا ہوں. ادھر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ
وہ روایت کرتے ہیں مکہ معظمہ میں فرماتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام اشعث اغبر وبیده قارورۃ فیہا دم قلت ما ھذا الدم یا رسول اللہ قال دم الحسین واصحابہ میں نے خواب میں دیکھا آقا علیہ السلام تشریف لائے سر انور چہرہ مبارک گرد آلود ہے آپ کے ہاتھ میں ایک شیشی ہے اس شیشی میں خون ہے میں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ خون کیسا ہے فرمایا عبداللہ ابن عباس یہ حسین اور اس کے اصحاب کا خون ہے ابھی کربلا سے آ رہا ہوں سارا دن کھڑا کربلا کے شہیدوں کا خون جمع کرتا رہا ہوں جب یہ شہادتیں ہو چکی اور لٹا پٹا اہل بیت کا قافلہ بدبخت یزید کا حکم نامہ آیا کہ اسے ابن زیاد کے پاس کوفہ اور چند دن کوفے میں قیدی رکھ کر اور پھر انہیں پاب سلاسل قیدیوں کا قافلہ سروں کو نیزوں پہ رکھ کے ایک جلوس کی شکل میں دمشق میرے دربار تک لایا جائے تو جب یہ قافلہ لے کے روانہ ہوئے تو کتب حدیث میں اور کتب سیر میں آیا ہے کہ قافلہ جب روانہ ہوا تو آسمان پر خون کے ساتھ کچھ اشعار لکھے گئے خون کے ساتھ اشعار لکھے گئے اور اشعار خون کے ساتھ یہ تھے اترجو امت قتلت حسینا شفاعت جدہ یوم الحساب وہ جو حدیث پاک میں نے پڑھی تھی حرم شفاعت جو میری اہل بیت پہ ظلم کرے گا اس پر میری شفاعت حرام کر دی گئی وَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ اور اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی تو خون کے ساتھ خون آلود کلم کے ساتھ الفاظ لکھے گئے خونی کلم کے ساتھ کہ کیا وہ طبقہ جس نے حسین کو شہید کر دیا ہے کیا اب بھی مسلمانی کا دم بھرتا ہے اور امید رکھتا ہے کہ اس کے نانا کی شفاعت نصیب ہو جائے گی شفاعت تو حسین کے نانا کی ہے شفاعت تو کسی اور کی نہیں ہے جسے بھی شفاعت کا حق ملا ہے حسین کے نانا کی خیرات ملی ہے تو فرمایا ترجو امت قتلت حسینا شفاعت جدہ یوم الحساب حسین کو قتل کرنے والے بدبختو کیا اب بھی حسین کے نانا کی شفاعت کی قیامت کے دن امید رکھتے ہو پھر اس کے نیچے لکھا فلا واللہ لیس لہم شفیع فلا واللہ لیس لہم شفیع وہم یوم القیامت فی العذاب نہیں ہرگز نہیں خدا کی قسم ان کا کوئی شفاعت کرنے والا نہ ہوگا اور قیامت کے دن وہ سخت عذاب میں مبتلا کر دیے جائیں وقد قاتل الحسین بحکم جور وخالف حکمهم حکم الکتاب ان ظالموں نے ظالم حکمران کے حکم کے تحت اور ظلم پر مبنی حکم کے تحت حسین کو قتل کر دیا اور ان کے حکم نے قرآن کے حکم کی مخالفت کر دی ان کے حکم نے قرآن کے حکم کی مخالفت کر دی یہ آسمان پر خون کے ساتھ شیر رقم تھا قافلہ روانہ ہوا ابن زیاد نے کئی دن اسیران کربلا آقا علیہ السلام کے گلشن رسالت کے ان پھولوں کو قیدی رکھا اور پھر سوئے دمشق اس قافلے کو روانہ کیا اس پورے قافلے میں صرف ایک مرد بچ گئے تھے امام زین العابدین ایک ہی اور وہ بیمار تھے باقی شہزادیاں تھیں سیدہ کائنات کی صاحبزادیاں تھیں ان کی پوتیاں تھیں آقا کے گلشن کی کلیاں تھیں چلتے چلتے راستے میں ایک مقام پر یزیدی لشکر کے پاس پانی ختم ہو گیا ان کے پاس پانی ختم ہو گیا انہوں نے قافلہ روک دیا اور کہا کہ پانی لے لیں یزیدی قافلے کا سربراہ دھوپ تھی چلچلاتی دھوپ تھی صحرا تھا
उसने अपने लिए खेमा नसब कराया, चूंकि बड़े दूर से पानी आना था, खेमा नसब करके आराम से साये तले बैठ गया और तमाजत आफ्ताब से तपते जलते हुए चीलों पर हुजूर की शहजादियों को नंगे आसमान के नीचे बैठा दिया। पूरा काफिला इसी हाल में उनके पानी के इंतजार में ये चिलचिलाती धूप में तपता रहा। इमाम आली मुकाम सीधा इमाम हुसैन की प्यारी लख्त जिगर शहजादी सैयदा सुकैना, असल नाम उनका अरबी वजन में सुकैना है, उर्फ़े आम में सकीना चलता है, असल लफ्ज सुकैना। सैयदा, मैं उर्फ़े आम का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, तलफ्फुज़ बता दी सुकैना, सैयदा सकीना, सैयदा सुकैना। धूप में छोटी मासूम शहजादी देखा कि सहरा में छोटा सा एक दरख्त है, टीला, छोटा सा टीले के साथ जारी है, उसका थोड़ा सा साया है, चिलचिलाती धूप है। सैयदा सकीना उस धूप के अंदर उस सायेदार छोटी सी झाड़ी में जाके मट्टी का सरहाना बना के लेट गई, रेतले सरहाने पे लेट गई। सैयदा सकीना की आंख लग गई, आड़ थी उस दरख्त की झाड़ी की, पानी आया, यजीदियों ने आवाज दे दी, काफिला चल पड़ा और कजावे में थी, चूंकि सैयदा सकीना ऊंट बैठ गए थे, किसी को खबर न थी, तो सैयदा सकीना को वहीं सोया हुआ छोड़ के काफिला चला जा। काफिला थोड़ी देर आगे गया तो आगे जिस शख्स के हाथ में नेजा था, इमाम आली मुकाम का सर अनवर जिस पर था, वो उसके हाथ से छूट कर जमीन में गड़ गड़। उन्होंने कोशिश की कि इस नेजे को उखाड़ के आगे चले, पर नेजा ऐसा जमा कि उसकी पूरी ताकत के बावजूद इमाम हुसैन के सरे अनवर आगे नहीं चले। उसने और लोगों को बुलाया, औरों को बुलाया, बड़ी कोशिश की, मगर इमाम हुसैन के सरे अनवर जिस नेजे पर था वो नेजा आगे नहीं चला, गड़ा हुआ नेजा हिला नहीं। वो परेशान हो गए, वो सैयदना इमाम जैनुल आबिदीन के पास गए। ये तो उन्हें मालूम था कि क्या माजरा है, आपके बाबा आगे नहीं चल रहे, उनका सर अनवर आगे नहीं चलता। उनकी आंखें आप दीदा हो गई, वो अपनी यमशीरा अपनी फूफी सैयदा जैनब के पास आए, अर्ज किया, फूफी जान आप जरा ऊंटों के कजावों में शहजादों और शहजादियों को गिन लें, लगता है बाबा जान का कोई शहजादा या शहजादी रह गई है, सर अनवर आगे नहीं चलता, नेजा गड़ गया है। सैयदा जैनब ने एक एक का नाम लेकर पूछा, तसल्ली की कि सारे शहजादे शहजादियां कजावों में तो हैं। जब सैयदा सकीना का नाम लिया तो जवाब नहीं आया, बार बार सुकैना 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 कहा तो जवाब नहीं आया। जब जवाब नहीं आया तो वो तड़प उठी, अपने कजावे से नीचे आ गई और कहने लगी कि हुसैन की सकीना रह गई है कहीं, शायद जहां कजावे काफिला रुका था। अब रात का वक्त हो गया था, रात के अंधेरे में दौड़ती दौड़ती शाम का वक्त था, अंधेरा था, साया था, दौड़ती पीछे पहुंची और आगे जो पहुंची तो अंधेरे में देखा कि कोई नकाब पोश खातून है और सैयदा सकीना को गोद में लेके बैठी है और उनको चूमती हैं, और सैयदा सकीना उस नकाब पोश औरत की गोद में मीठी मीठी जुबान में करबला की कहानी सुना रही है, जैसे बच्चे कहानी सुनते हैं और सुनाते हैं, वो वाकयात सुना रही हैं कि हमारे साथ ऐसा हुआ, फिर ये हुआ, फिर बाबा के साथ ये हुआ, फिर भाई के साथ ये हुआ, वो करबला की कहानी सुना रही हैं। और वो नकाब पोश खातून सुनती भी हैं, चूमती भी हैं, रोती भी हैं। इतने में सैयदा जैनब करीब पहुंची और खड़े होकर आवाज़ देती हैं कि नकाब पोश खातून, अल्लाह आपका भला करे, आपने हमारी बेटी को संभाल लिया, हम पे बड़ा एहसान किया है, इस बेटी को गोद में लेकर अल्लाह आपको अज्र दे, बताएं तो सही कि आप हैं कौन एहसान करने वाली। उन्होंने चेहरे अनवर से नकाब पलटा, फरमाया, जैनब भूल गई हो, तुम्हारी मां फातिमा।
فاطمہ ہوں، حسین کی لخت جگر، حسین کے سینے پہ سونے والی سکینہ، تنہا رہ گئی تھی، قافلہ چل پڑا تھا تو میں اس کو تنہا رہ کر قبر میں نہیں رہ سکی، میں نے چاہا کہ میں جا کے سکینہ کو سنبھال لوں۔ یہ روح تھی، مجسم تھی، کیا تھی؟ سیدہ کائنات کی روح اقدس مجسم تھی، متمثل تھی روح اقدس۔ تنہائی میں سکینہ کو سنبھالا دیا، ان کو ساتھ لیا، وہ تو چونکہ روحانی طور پہ قامت تھی، رخصت ہو گئیں، نگاہ سے اوجھل ہو گئیں۔ سیدہ سکینہ کو لے کے، سیدہ سکینہ کو لے کے کجاوے میں رکھا، چل پڑی۔ اور اس طرح وہ حلب کے راستے سے ہوتے ہوئے، پھر حمص سے اور حما کے راستے سے ہوتے ہوئے، جس شہر سے گزرتے تھے بدبختوں نے وہاں استقبال کی تیاریاں کر رکھی تھیں، شادیانے بجتے تھے، وہاں باجے بجتے تھے، شہر سجائے گئے تھے اور یزید کی فتح کے جشن منائے جا رہے تھے۔ اور فتح یزید کی جشن کے سما میں حضور کی شہزادیوں کو قیدی بنا کر قافلہ گزرتا تھا، ان کے سر انور نیچے تھے، سر قافلوں پر تھے، نیزوں پر، اور اس طرح ایسے ماحول سے گزرتے دمشق میں آ پہنچے۔ دمشق میں پہنچے تو پورا سارا شہر دمشق، یزید کی فتح کا حکم تھا تو جشن میں مصروف تھا، اور بہت سو کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ جو قیدی بن کے آئے ہیں یہ ہیں کون، جو سر نیزوں پر سوار ہیں۔ عوام کو نہیں پتہ تھا، ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ یزید کی حکومت کے خلاف کچھ باغی تھے، انہوں نے بغاوت کر دی تھی تو باغیوں کو کچل دیا گیا ہے، بغاوت ختم کر دی گئی ہے، تو باغیوں کے سر ہیں اور ان کے خاندان، وہ لونڈیاں کنیزیں بنا کے لائی جا رہی ہیں۔ لوگوں کا خیال تھا کہ باغی ہیں جو مارے گئے، کسی کو خبر نہ تھی کہ باغی نہیں، ساری کائنات کے مالک ہیں، اس امت کو دین اور ایمان عطا کرنے والے ہیں، اور قیامت کے دن گنہگاروں کی شفاعت کرنے والے مالک ہیں دنیا اور عقبہ کے۔ عوام کو خبر نہ تھی، بھیڑ تھی ایک بازار میں، بھیڑ تھی۔ قافلہ آ کے ایک بازار کے چوک میں رک گیا، پریشان حال تھی، چھتوں پر خواتین دمشق کی چھتوں پر بیٹھی تھی، دیکھتی تھی، تکتی تھی۔ ایک خاتون کے گھر کے قریب جب چوک میں قافلہ رکا، ساری خواتین چھتوں پر تک رہی تھی منظر، کسی کو خبر نہ تھی کہ کون ہے۔ ایک خاتون چھت پر سے آواز دیتی ہے کہ قیدی آئی ہیں، قیدی ہیں۔ انہوں نے اپنے خادموں کو، نوکروں کو بھیجا کہ جا کے پوچھو ان قیدیوں سے کہ کسی چیز کی ضرورت ہے۔ انہوں نے آ کے پوچھا ارد گرد سے، کسی نے کہا پانی پلا دیں، تو اس نے پانی بھیجا، پھر پانی کے ساتھ کھجوریں بھیجی، جو کچھ گھر میں میسر تھا، خدمت تواضع کرتی گئی، چادریں بھیج دی، کپڑے صاحبان کے تان لیں، چادریں بھیج دی، پانی بھیج دیا، جس اس کے گھر میں جو کچھ میسر تھا بھیجتی گئی، دیکھتی گئی۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا شہزادیوں کو، شہزادوں کو، جس جس کو جس کی ضرورت تھی وہ ان کو کھلاتی دیتی گئیں۔ قافلہ رکا رہا، جب ہو چکا تو انہوں نے پیغام دے کے پوچھا اس خاتون سے، اتنے میں خاتون آ گئی کہ آ جا خاتون، جس نے اتنا احسان کیا ہے اس پورے دمشق میں، ہمارے سوائے تماشا دیکھنے کے اور تو کوئی واقف نہ تھا، یہ تم خاتون کون ہو؟ تم نے ہمارے ساتھ اتنی بھلائی اور احسان کیوں کیا ہے؟ اس نے کہا میں تو آپ کو نہیں جانتی کہ آپ کون ہیں، میں نے ایک زمانہ مدینہ طیبہ میں حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا کی نوکری میں گزارا، میری نوجوانی تھی، میں سیدہ فاطمۃ الزہرا بنت مصطفیٰ کی نوکرانی تھی، نوجوانی میں ان کی نوکرانی تھی، اور جب میں مدینہ سے رخصت ہونے لگی، پرانی بات ہے، اپنی کہانی سنا رہی ہے، سیدہ زینب کو جب میں رخصت ہونے لگی تو میں نے آپ سے دعائیں لی تھی اور عرض کیا تھا سیدہ کائنات کے کوئی نصیحت کر دے، تو مجھے سیدہ کائنات نے فرمایا تھا اچھا جا رہی ہو دمشق میں سلامت رہنا، ایک ہی نصیحت ہے، کبھی قیدی ملے تو ان سے بھلائی کر دینا۔
کہا بی بی مجھے تو کوئی پہچان نہیں ہے, میں تو نہیں جانتی آپ کون ہیں, اتنا ہی سنا ہے کہ کوئی باغی تھے وہ مار دیے گئے اور قیدی ہو کے آئے ہیں, میں نے تو بھلا اس لیے کی ہے کہ مجھے میری سیدہ نے, سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا نے نصیحت کی تھی, ایک ہی نصیحت کی تھی, کہا تھا سلامت رہنا, زندگی میں کبھی کوئی قیدی مل جائے تو ان سے بھلائی کر دینا. میں تو آج سیدہ فاطمہ الزہرا کی اس وصیت پہ عمل کر رہی ہوں, میں نے دیکھا ہے قیدی ہیں تو میں نے تو قیدیوں سے نیکی کر دی ہے, بھلائی کر دی. سیدہ زینب کے آنسو نکل آئے, خاموش نہیں خاموش نہیں, آپ نے جواب میں کہا اچھا بی بی تو نے قیدیوں سے بھلائی کی ہے, قیدیوں پر احسان کیا ہے, بتائیں ہم قیدی لوگ تیری بھلائی کا بدلہ کیا دے سکتے ہیں, میں کیا بدلہ دوں, کیا چاہتی ہو؟ اس نے کہا بی بی ایک دعا کر دے, دعا کر دے. جب میں سیدہ فاطمہ الزہرا کی نوکرانی تھی تو ان کے چھوٹے چھوٹے دو بیٹے تھے حسن اور حسین, اور ایک چھوٹی شہزادی تھی زینب, ان کو بچپن میں دیکھا تھا تھوڑی عمر میں. سیدہ کائنات تو مثال فرما گئی, اب مجھے نہیں معلوم وہ کس حال میں ہیں, اور میں نے یہ بھی سنا تھا کہ حسن مجتبیٰ بھی مثال فرما گئے, اب میری یہ التجا ہے دعا کر دیں کہ کبھی زندگی میں میں سیدہ کائنات کے بیٹے حسین کو دیکھ لوں اور ان کی شہزادی سیدہ زینب کو دیکھ لوں, میری ان سے ملاقات ہو جائے, یہ دعا کر لیں. تو سیدہ زینب فرماتی ہیں بی بی تیری دعا قبول ہو گئی, یہ نیزے پر حسین ہے اور یہ قیدی زین ہے. اس حال میں دمشق میں داخل ہوئے اور حضور علیہ السلام کے ایک صحابی ہیں حضرت سہل بن سعد ساعدی, حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت سہل وہ صحابی ہیں, بخاری اور مسلم میں بہت ساری احادیث ان سے مروی ہیں. حضرت سہل بن سعد روایت کرتے ہیں, بیان کرتے ہیں, میں کسی کام سے بیت المقدس جا رہا تھا, بیت المقدس تو میں دمشق پہنچا, تو حضرت سہل بن سعد کہتے ہیں کہ جب دمشق آیا تو وہاں عید کا سما تھا, ہر طرف شامیانے تھے, شادیانے تھے, عید کی خوشیاں تھیں اور جلوس تھے, جھنڈیاں تھیں, عجیب سما تھا. میں نے لوگوں سے پوچھا کہ شام کے لوگوں لگتا ہے کہ تمہاری کوئی علاقائی عید ہے, آج علاقائی عید ہے, سارے شہر کو تم نے دلہن کی طرح سجا رکھا ہے, کیا کوئی لوکل عید ہے جو اپنی روایت میں ثقافت میں منا رہے ہو؟ انہوں نے کہا سا تم کون ہو, لگتا ہے کہ شام کے رہنے والے نہیں ہو. انہوں نے کہا نہیں, میں تو مدینہ سے آیا ہوں, معمر تھے اس وقت, عمر رسیدہ تھے. تو پوچھے میں, میرا نام سہل ہے, میں حضور علیہ السلام کو میں نے دیکھا ہے, زیارت کی اور آپ سے کچھ باتیں بھی سنی ہیں, تو میں نہیں جانتا یہاں کے حالات. انہوں نے کہا تمہیں معلوم نہیں کہ یہاں باغی تھے, انہوں نے بغاوت کی تھی یزید کی حکومت کے خلاف, بغاوت کچلی گئی ہے, یہ باغیوں کے سر ہیں اور یہ ان کی عورتیں ہیں, کنیزیں اور لونڈیاں بنا کے لائی گئی ہیں. انہوں نے دیکھا آگے جا کر کہ یہ باغی کون ہیں, حضرت سہل بن سعد. انہوں نے تو مدینے کی گلیوں میں حضرت امام حسین کو آقا کے کندھوں پر سواری کرتے دیکھا ہوا تھا, اور آقا کے سینہ اقدس پہ کھیلتے اور زبان مصطفیٰ کو چوستے اس دور میں دیکھا ہوا تھا, اور بعد ازاں پھر پوری جوانی کی عمر دیکھی تھی, نظر میں گزری تھی, پورے 50 برس 40 برس نگاہ کے سامنے تھے, مگر گرد آلود تھا چہرہ پاک اور خون آلود تھا کٹا ہوا سر انور. آگے قریب جا کے دیکھا کہ یہ باغی کون ہے, اور قریب دیکھ کے کسی کو کہتے ہیں کہ ان کی شکل تو حسین کی طرح نظر آتی ہے. حضور کے شہزادے امام حسین کے ساتھ بڑی مشابہت ہے, تو ساتھ ایک شامی کھڑا تھا, اس نے کہا تمہیں پہچان نہیں, یہ خود حسین ہے. چیخ نکل گئی, رو پڑے
اور رو کے یہ قافلہ کدھر جا رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں پھر اس قافلے کے ساتھ چل پڑا اور دربار یزید تک ساتھ گیا، اور جو کچھ اس دربار میں دیکھا وہ بیان نہیں کر سکتا۔ اس دربار میں جب بدبخت یزید کا جو شراب میں دھت تھا شطرنج کھیل رہا تھا، جب قافلہ پیش ہوا اور ساری شہزادیوں کو اور امام زین العابدین کو کھڑا کر دیا گیا، تو اس وقت وہ آ کے دربار پہ بیٹھا، اس نے کہا ایک ایک کا نام لے کر بتاؤ یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ سید سکینہ، چھوٹی سی عمر ہے، 4-5 سال کی عمر ہے، اور ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپاتی، چہرہ چھپاتی۔ وہ بدبخت یزید پوچھتا ہے یہ بچی کون ہے جو چہرہ چھپاتی ہے ہاتھوں سے؟ کسی نے جواب دیا یہ سیدہ سکینہ ہے، حسین کے سینے پر لیٹنے والی شہزادی ہے۔ تو اس بدبخت نے پوچھا اس سے یہ خود کیوں نہیں بولتی، بتاؤ کون ہو؟ وہ سیدہ زینب اپنی پھوپھی کی طرف لپٹ گئی، پھر پوچھا یزید نے یہ بولتی کیوں نہیں، کون ہے؟ وہ پھر سیدہ زینب کے ساتھ لپٹ گئی، پھر پوچھا کیوں نہیں بولتی؟ سیدنا امام زین العابدین بولے بدبخت اس کے گلے کا رسا، اس کا گھیرا بہت تنگ ہے، رسی کا گھیرا بہت تنگ ہے، اس سے بولا نہیں جا رہا، اس رسی کے گھیرے کو ذرا کوئی کھولے تو یہ بات کرے۔ اس نے کسی شخص کو بھیجا کہ اس کا گلے کا رسا ذرا کھول کے کشادہ کر دو۔ آپ پھر دوڑ کر امام زین العابدین کی گود میں چلی گئی، فرمایا یہ مر جائے گی شہزادی، یہ بطول زہرا کی بیٹی ہے لاڈلی، کسی غیر مرد کا ہاتھ نہیں لگ سکتا۔ اس نے کہا پھر زین العابدین کو کہ علی خود ہی کھول دو۔ کھولا تو اس سے پوچھا تم کون ہو، چہرہ کیوں چھپاتی ہو؟ اس نے کہا تم جیسے بدبختوں سے چہرہ نہ چھپاؤں تو کیا کروں؟ اس نے کہا کہ سکینہ کیسا پایا ہمارا منظر؟ اس نے کہا یہ تو جو دیکھ لیا دیکھ لیا، قیامت کے دن جو ہمارا منظر ہونے والا ہے اس کی بھی تیاری کرو، جو قیامت کے دن ہماری باری آنے والی ہے اس کی بھی تیاری کرو۔ آل بیت کے اس قافلے کو قیدی بنا دیا گیا، امام عالی مقام کے سر انور کو الگ، ایک امام زین العابدین کو الگ قید خانے میں رکھ دیا گیا، باقی خانواد اہل بیت کو ایک جگہ رکھ دیا، امام عالی مقام کے سر انور اور شہداء کربلا مولا کے سروں کو ایک طرف رکھ دیا گیا۔ اس طرح ایک وقت گزرنے کے بعد کچھ ایسے واقعات ہوئے کہ اس نے محسوس کیا کہ اہل بیت کے قافلے کو یہاں رکھنا مناسب نہیں، اس کی حکومت کے خلاف کوئی بڑی بغاوت کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے ان کا قیام۔ اس نے فیصلہ کیا کہ ان کو واپس مدینہ بھیج دیا جائے۔ امام زین العابدین سے کہا سارے قافلے کو جمع کر لیں اور مدینہ ان کو لے چلیں۔ امام زین العابدین نے کہا کہ ہم جاتے ہیں، ہماری کچھ چیزیں تم نے لوٹی ہیں وہ دے دو۔ اس نے کہا لوٹا ہوا مال واپس نہیں کیا جائے گا۔ اس حال میں جب یہ مذاکرات ہو رہے ہیں، امام عالی مقام سیدنا امام حسین کی ایک اور صاحبزادی ہیں حضرت فاطمہ، ان کی ایک اور صاحبزادی، ان کا اسم گرامی بھی سیدہ فاطمہ ہے بنت الحسین، وہ کھڑی ہیں ایک شامی دربار میں، اچانک آیا شامی، حالت دیکھ کر اس نے سمجھا کہ یہ باغی قتل ہوئے ہیں اور ان کے خاندان کے لوگ لونڈی اور غلام بن کے آئے ہیں، کنیزیں ہیں، لونڈیاں بن کے آئی ہیں۔ اس ایک شامی نے اسی مغالطے میں یزید سے کہا فاطمہ بنت الحسین کی طرف اشارہ کر کے کہ یہ جو کنیزیں آئی ہیں ان میں سے یہ لونڈی باندھی کنیز مجھے دے دو۔ سیدہ فاطمہ بنت حسین چیخ کے اپنی پھوپھو کے ساتھ دامن سے لپٹ گئی، کہنے لگی پھوپھی جان کیا اب ہمیں کنیزیں بھی بنایا جائے گا؟ فرمایا بیٹے گھبرا نہیں، یہ جرت نہیں کر سکتے۔ فرمایا یہ حرام ہے، نہ ان کی جرت ہے کر سکے، نہ اس بدبخت ملعون یزید کی جرت ہے کہ کر سکے۔ یزید بولا، تیش میں آ گیا، وہ بولا کہ میرے اختیار میں ہے، اگر چاہوں تو میں تم سب کو کنیز بھی بنا دوں۔ آپ نے فرمایا ملعون،
جب تک تم میرے نانا کے دین کا نام لیتے ہو یہ ظلم نہیں کر سکتے، جب تک میرے نانا کی شریعت کا نام لیتے ہو یہ ظلم نہیں کر سکتے۔ جب اتنی کلام سیدہ زینب کا سنا، اس شامی کو اندازہ ہو گیا کہ یہ تو پیغمبر اسلام کی شہزادیاں لگتی، اس کو خبر نہ تھی۔ اس نے کہا یزید لعنت ہو تم پر، لعنت ہو تم پر، تم نے حضور کی شہزادیوں کے ساتھ یہ عشر کر رکھا ہے، میں سمجھا تھا کہ سر روم کے دربار سے روم کی کوئی بغاوت سر ہو کے آئی ہے اور ان کی کنیزیں ہیں، یہ مصطفیٰ کی شہزادیاں ہیں جو ساری کائنات ان کی کنیز ہے۔ جب اس نے کہا لعنت ہو تم پر، تو یزید نے اسی وقت جلاد کو حکم دیا کہ اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ امام زین العابدین نے فرمایا کہ ہماری کچھ چیزیں تم نے لوٹ لی ہیں، واپس کر دو، ہم مدینہ کو پھر چلے جائیں گے۔ یزید نے کہا لوٹا ہوا مال واپس نہیں ہوگا، تمہیں زاد سفر کے طور پہ کچھ دینار دے دیتے ہیں۔ فرمایا ہم لعنت بھیجتے ہیں تمہارے دیناروں پر، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی مال تھا جو تم نے لوٹا، ہمیں تو دو تین چیزیں ہمیں واپس کر دیں، باقی پاس رکھ لو۔ وہ چند چادریں ہیں جو ہماری اماں فاطمۃ الزہرا کے ہاتھ کی بنی ہوئی ہیں، کچھ کپڑے ہیں جو سیدہ ہماری اماں فاطمۃ الزہرا کے ہاتھ کی بنی ہوئی ہیں، ہمیں وہ واپس دے دو، اور ان کا دست، ان کا گلو بند ہے جو اپنی شہزادی کو پہنایا تھا، وہ چھینا ہوا گلو بند دے دو۔ ہم تو تین یادگاریں سیدہ فاطمۃ الزہرا کی چاہتے ہیں کہ تم بدبختوں کے پاس نہ ہیں، واپس مل جائیں۔ وہ تینوں چیزیں واپس لے لیں، قافلہ روانہ ہو گیا، اور چلتے چلتے کربلا مولا، تین دن شہداء کربلا مولا اور امام علی مقام کے مزارات اقدس پر تعزیت کے لیے تین دن قیام کر کے، مزارات کی زیارت کر کے واپس مدینہ پہنچا۔ جب شہر مدینہ کے باہر پہنچے تو پھر آگے مدینہ میں داخل ہونے کی سکت نہ تھی، نہ امام زین العابدین کو سکت تھی، نہ سیدہ زینب کو سکت تھی۔ ان کے خدام میں بشیر نامی خادم تھے، ان کو بھیجا کہ اب ہم تو آگے کیسے جائیں، جاؤ اہل مدینہ کو خبر کر دو کہ لٹے ہوئے لوگ آ رہے ہیں، خانوادہ رسول آج اسیران دمشق بن کے واپس آ رہے ہیں۔ اس شخص نے جا کے مدینہ پاک میں خبر کی، مدینہ پاک میں قیامت آ گئی، یہ کہرام مچ گیا۔ اہل مدینہ کہتے ہیں کہ اتنی قیامت یا اس دن آئی تھی جس دن حضور علیہ السلام کا وصال ہوا تھا، یا یہ قیامت اس دن آئی جب سیدہ زینب اور امام زین العابدین کا لوٹا ہوا قافلہ حضور کے گھر واپس پہنچا۔ سارے اہل مدینہ باہر آ گئے، روتے چیختے تڑپتے، ایک قیامت کا سما تھا۔ روتے چیختے اس لوٹے قافلے کو لے کے آئے اور سیدھا آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں روضہ رسول پہ جا کے گر پڑے، گر پڑے۔ امام زین العابدین اور سیدہ زینب روتے ہوئے آقا کی قبر انور پہ گر کر عرض کرتے ہیں نانا جان، آپ کا حسین، آپ کا حسین قتل کر دیا گیا ہے جو آپ کے کندھوں پہ سواری کرتا تھا۔ اور جب گئے تھے تو آپ کا خاندان، ہرا بھرا خاندان گیا تھا، آج لٹ کر واپس آئے ہیں، ایک بیمار کے سوا کی نسل کا کوئی بچہ واپس نہیں بچا یا رسول اللہ۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ امام علی مقام نے اپنے نانا کے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا، ان کے کندھوں پر کرائی گئی سواری کا بدلہ چکا دیا، ان کی زبان چوسنے کے نتیجے میں پیاسا رہ کر زبان کے چوسنے کے احسان کا بدلہ چکا دیا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کی حفاظت اور دین کی گلشن کی آبیاری اپنے خون سے کر کے امام علی مقام نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ قافلہ مدینہ طیبہ میں واپس آیا، اور پھر امام زین العابدین پوری عمر تنہا ایک جگہ رہتے، عبادت کرتے،
اور روتے رہتے روتے رہتے اتنی کثرت سے روتے تو کسی نے پوچھا کہ آپ اتنا کیوں روتے ہیں وہ فرماتے تھے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک یوسف گم ہوا تھا حضرت یعقوب کا ایک یوسف گم ہوا تھا وہ رو رو کے نابینا ہو گئے تھے ان کی بینائی چلی بب یدت اینا ہو ان کے غم میں ان کی بینائی چل بسی تھی تو میرے مصطفیٰ کے تو سارے یوسف چل بسے ہیں گلشن مصطفیٰ کے سب یوسف گم ہو گئے ہیں دوستو حسین سے محبت کرنا حسین کا غم کرنا حضور کے عطرت اور اہل بیت اور خانوادہ کا غم کرنا ان سے محبت کرنا اور غم حسین اور غم اہل بیت میں آنسو بہانا یہ باعث بخشش ہے باعث مغفرت ہے گناہوں کی تلافی کا سبب ہے آقا کی بارگاہ کی قربت ہے حضور کی شفاعت کا سبب ہے اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ محبت رسول محبت اہل بیت اور تعظیم صحابہ کے اوپر زندہ رکھے اور حضور حضور کی اہل بیت کی محبت والے ایمان پر مارے اسی پہ قبر میں اور قیامت کے دن ہمیں جلائے وما علینا الا البلاغ یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلاۃ